जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। मैं जावेद चौधरी बोल रहा हूँ और आप मुझे देख भी सकते हैं, मुझे सुन भी सकते हैं और मुझे पढ़ भी सकते हैं। आज का जो ताज़ा तरीन कॉलम है हम आपके सामने रख रहे हैं और उसके अंदर कुछ पिक्चर्स भी लगा दिए हैं, कुछ मज़ीद मालूमात का हमने इजाफा भी कर दिया ताकि आप इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो हमारा लेटेस्ट कॉलम है, जैसे इल्ताफ़ अहमद पढ़ रहे हैं तो इल्ताफ़ अहमद साहब की तरफ मैं लेके जाता हूँ, ये आपको ताज़ा तरीन कॉलम पढ़ के सुनाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अल्ताफ़ अहमद आमिर है। मेरे हाथ में अभी जावेद चौधरी साहब का ताज़ा तरीन कॉलम है और इसको मैं वाइस करने लगा हूँ। इस चैनल के ऊपर ज़ीरो पॉइंट के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो मोटिवेशनल और सियाहत से रिलेटेड और सेल्फ हेल्प से रिलेटेड कॉलम होंगे। तो मेरा ये दावा है कि आप इनके जब कॉलम सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह अपने गांव की गलियों में झाड़ू फेरा करते थे। वो सबसे पहले अपना घर साफ़ करते थे और इसके बाद गली को दाएं बाएं साफ़ करते चले जाते थे। मुरीदों को ये काम अच्छा नहीं लगता था, वो हज़रत को रोकते थे, लेकिन आपका कहना था मन की सफाई तन से शुरू होती है। आप जिस दिन अपना जिस्म और माहौल साफ़ कर लें उस दिन आपका मन भी उजला हो जाता है। मुरीद अर्ज़ करते थे, हुजूर आप ये काम हमें सौंप दें, हम पूरे हिंदवाना गाँव को अपनी ज़ुबान से चमका देंगे। आपका जवाब होता था, हर शख्स का तन और मन उसका अपना होता है, हर शख्स अपने आमाल का खुद ज़िम्मेदार होता है। तुम अपने तन और मन की फ़िक्र करो और मुझे अपने हाल पर छोड़ दो। मुरीदीन को उनकी ये अदा अच्छी लगती थी, चुनाचे वो भी सुबह उठकर सबसे पहले अपने घर और फिर गलियां साफ़ करते थे। हज़रत नक्शबंदी के दौर में उनके शागिर्दों की आबादियां हैरान कुन हद तक साफ़ होती थीं। मुझे ये वाक़या बचपन में मेरे एक उस्ताद ने सुनाया था। मुझे अच्छी तरह याद है, मैंने उनसे इसकी वजह पूछी थी तो उस्ताद ने जवाब दिया था, तरक्की खा मुआशी हो, जिस्मानी हो या रूहानी, इसका आगाज़ हमेशा सफाई से होता है। हम आम ज़िंदगी में भी साफ़ सुथरे लोग पसंद करते हैं। हमने अगर कोई मुलाज़म रखना हो तो हम हमेशा ये देखते हैं कि क्या ये साफ़ सुथरा है। साफ़ सुथरे लोगों को मुलाज़मत भी जल्दी मिल जाती है। आप ये भी देख लो, जिन लोगों की दुकानें, वर्कशॉप्स और फैक्ट्रियां साफ़ होती हैं वो लोग दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा और जल्द कामयाब हो जाते हैं। दुनिया में सफ़े अव्वल के तमाम मुल्कों में सफाई कामन होती है, जबकि तीसरी दुनिया के ज़्यादातर मुल्क और लोग गंदे होते हैं। चुनाचे आपने अगर इनफरादी या इज्तमाही तौर पर तरक्की करनी हो तो आपका साफ़ सुथरा होना ज़रूरी है। हज़रत नक्शबंदी सरकार इस हकीकत से वाकिफ़ थे, चुनाचे वो ख़ुद भी सफाई का ख्याल रखते थे और दूसरों को भी तलकीन करते थे। नक्शबंदी आज भी निस्बतन दूसरों से ज़्यादा साफ़ होते हैं। हज़रत के बारे में मशहूर था कि आपके विसाल के बाद भी आपके सहन से ताज़ा झाड़ू फिरने की खुशबू आती थी। यूँ महसूस होता था किसी ने अभी अभी झाड़ू फेरा हो। मैं इस वीकेंड पर छठी मरतबा बुखारा में हज़रत नक्शबंदी के मज़ार पर हाज़िर हुआ। हम 44 लोग थे। हमारे साथ इस मरतबा शुमाली वज़ीरिस्तान के एक MNA भी थे। ये दीनदार हैं, मदरसा चलाते हैं और सही बुखारी के आलिम हैं। उन्होंने मज़ार पर खड़े होकर तवील दुआ कराई। उनकी दुआ में बहुत असर था, लेकिन मज़ार शरीफ की सफाई ने कहीं ज़्यादा मुतासर किया। मज़ार के दाएं बाएं मिसाली सफाई थी। यहाँ कभी गांव होता था, लेकिन हुकूमत ने सारा गांव ख़रीद कर नक्शबंदी कॉम्प्लेक्स बना दिया। अब वहाँ मस्जिदें, हुजरे, म्यूज़ियम और हैंडीक्राफ्ट की दुकानें हैं। हम पूरे कॉम्प्लेक्स में फिरते रहे, लेकिन हमें किसी जगह कोई बोतल, रैपर और टिश्यू पेपर दिखाई नहीं दिया। ये सफाई सिर्फ नक्शबंदी कॉम्प्लेक्स तक महदूद नहीं थी, बल्कि हमें ताशकंद, समरकंद और बुखारा तीनों शहरों में किसी जगह कचरा दिखाई नहीं दिया। हमने 3 मरतबा ट्रेन में सफ़र किया। ये सफ़र 1000 किलोमीटर से ज़्यादा था। हम ताशकंद से समरकंद गए, वहाँ से बुखारा की ट्रेन ली। मेरा ग्रुप खीवा चला गया, जबकि मैं समरकंद से होता हुआ ताशकंद और वहाँ से वापस पाकिस्तान आ गया। आप यकीन करें, हमें किसी जगह कचरा और गंदगी नज़र नहीं आई। ट्रेन की पटड़ी के साथ किसी किस्म की तजावज़ात नहीं थी। पटड़ी की दोनों साइड्स 50-50 मीटर तक मुकम्मल साफ़ और क्लियर थीं। आबादी इसके बाद शुरू होती थी और ये भी सलीके के साथ थी।
کوئی گھر یا عمارت بری یا گندی نہیں تھی۔ جانوروں کے باڑوں میں بھی سلیقہ اور صفائی نظر آتی تھی۔ کھیت اور باغ بھی ترتیب کے ساتھ تھے، فصلوں کی لائنیں تک سیدھی تھیں۔ مجھے بائی روڈ بھی سفر کا موقع ملا۔ آپ یقین کریں کسی سڑک پر کوئی تجاوز نہیں تھی، دکانیں اندر تک محدود تھیں، کسی سڑک پر کوئی ریڑھی تھی اور نہ کرسی اور میز۔ فٹ پاتھ اور سروس روڈ مکمل کلیئر اور صاف تھی۔ لوگ بھی صرف زیبرا کراسنگ سے سڑک عبور کر رہے تھے، درمیان سے سڑک پار کرنے کی کوئی مثال نظر نہیں آئی۔ ہمیں ہوٹل سے ایک نوجوان سڑک کے درمیان چلتا اور پار کرتا دکھائی دیا۔ ہمیں بہت حیرت ہوئی، لیکن جب وہ قریب آیا تو پتہ چلا کہ وہ ہمارے گروپ کا پاکستانی بھائی تھا۔ ہمیں اس کے علاوہ کسی جگہ کوئی شخص یہ حرکت کرتا نظر نہیں آیا۔ زیبرا کراسنگ پر دونوں سائڈز پر 20-20 فٹ کے فاصلے پر لائنیں لگی ہیں۔ گاڑیاں یلو لائٹ پر لائن پر رک جاتی ہیں، پیدل لوگ گزرتے ہیں اور اس کے بعد لائٹ ریڈ ہوتی ہے تو گاڑیاں چلتی ہیں۔ ہمیں پورے ملک میں بھکاری نہیں ملے۔ حضرت نقش بندی کے مزار پر چند بھکاری آئے تو انہوں نے دستے سوال دراز کر دیا۔ ہم انہیں رقم دینے لگے، لیکن پھر سفید کپڑوں میں ایک صاحب آئے، انہوں نے ان سے بات کی اور موبائل فون سے ان کی ویڈیو بنا لی۔ تمام بھکاری فوراً فرار ہو گئے۔ ازبک خواتین بہت بااعتماد اور تگڑی ہیں۔ یہ پورے ملک میں پورے اعتماد کے ساتھ چلتی پھرتی نظر آتی ہیں اور کوئی ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ یہ دفتروں سے لے کر دکانوں تک ہر قسم کا کام کرتی ہیں اور ان کے چہرے پر ذرا برابر تھکاوٹ یا بیزاری نظر نہیں آتی۔ یہ پورے اعتماد کے ساتھ چلتی ہیں۔ ہوٹلوں اور ریسٹورانوں کا عملہ بہت ٹرینڈ اور نفیس ہے، دھیمے لہجے میں فکس بات کرتا ہے اور دوسروں کی دل سے خدمت کرتا ہے۔ خریداری میں تاہم کھل کر بارگیننگ ہوتی ہے۔ نرخ نہیں ہے، دکاندار 10 لاکھ سم مانگے گا اور سودا 2 لاکھ میں ہو جائے گا۔ کرنسی بہت کمزور ہے، $1 کے 12,500 سم ملتے ہیں۔ $100 تبدیل کرائیں تو آپ کو 12.5 لاکھ سم مل جائیں گے۔ یوں آپ لاکھ پتی ہو جائیں گے، لیکن آپ اگر ایک مرتبہ واش روم چلے جائیں تو چوکیدار آپ سے 3,000 سم وصول کر لے گا۔ پانی کی بوتل بھی 20,000 سے لے کر 30,000 سم میں آتی ہے۔ ہمارے ساتھ گجرانوالہ کے زبیر سعید شیخ صاحب تھے۔ یہ بہت پڑھے لکھے، سمجھدار اور شاندار انسان ہیں۔ انہوں نے بخارا سے 5 لاکھ سم میں 2 کراکلی ٹوپیاں خرید لیں۔ یہ اس کارنامے پر بہت خوش تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ دکاندار نے ان سے ایک ٹوپی کے 6 لاکھ سم مانگے تھے، لیکن میں 5 لاکھ میں 2 خرید لایا۔ ہم 2 دن ان کی دوسری ٹوپی نیلام کرتے رہے، لیکن بدقسمتی سے سودا نہیں ہو سکا۔ شیخ صاحب کا خیال ہے کہ میں اب یہ گجرانوالہ میں فروخت کروں گا، لہٰذا گجرانوالہ کے شہریوں کے لیے وارننگ ہے، ٹوپی آ رہی ہے، خریداری کا بندوبست کر لیں۔ شیخ صاحب کا کہنا تھا کہ یہ میری زندگی کی مہنگی ترین ٹوپی ہے۔ میں اب کہہ سکتا ہوں کہ میں 2.5 لاکھ کی ٹوپی پہنتا ہوں۔ مجھے اس مرتبہ یہ بھی پتہ چلا کہ بادام بھی زندہ اور مردہ ہوتے ہیں۔ یہ لوگ تازہ باداموں کو زندہ اور پرانے باداموں کو مردہ کہتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ مردہ باداموں میں تیل کم ہو جاتا ہے، چنانچہ ان کی افادیت اور تاثیر کم ہو جاتی ہے، جبکہ تازہ بادام میں یہ دونوں خوبیاں وافر مقدار میں ہوتی ہیں۔ میں روزانہ بادام کھاتا ہوں۔ میں نے دنیا جہاں کے بادام ٹرائی کیے، لیکن آپ یقین کریں ازبکستان کے باداموں کا کوئی مقابلہ نہیں۔ آپ کو اگر ایک مرتبہ ان کا ذائقہ لگ گیا تو پھر آپ پوری زندگی ان سے پیچھا نہیں چھڑا سکیں گے۔ ازبکستان اسلامی بلکہ مذہبی ملک ہے۔ آپ کو پورے ملک میں صاف ستھری مسجدیں ملتی ہیں، ان میں نماز بھی ہوتی ہے، لوگ بھی مذہبی ہیں۔ آپ کو حجاب میں عورتیں بھی دکھائی دیتی ہیں، لیکن اس کے باوجود کسی جگہ شدت نہیں، لوگ مذہبی گفتگو نہیں کرتے، کسی سے اس کا عقیدہ نہیں پوچھتے۔ نماز صرف مسجد یا گھر پر پڑھی جا سکتی ہے، کسی عوامی مقام پر نماز کی اجازت نہیں۔ ہمارے گائیڈ داستان نے بتایا کہ ہم اسلامی ملک نہیں، مسلمان ملک ہیں، چنانچہ یہاں دوسرے مذہب کے لوگ محفوظ ہیں۔ ہم کھلے دل کے ساتھ انہیں قبول کرتے ہیں۔ تمام مساجد حکومت کے کنٹرول میں ہیں، امام حکومت تعینات کرتی ہے اور یہ تعلیم بھی حکومتی مدارس میں حاصل کرتا ہے۔
امام صرف نماز پڑھا سکتا ہے، اسے کسی قسم کی تبلیغ کی اجازت نہیں۔ خطبہ حکومت بھجواتی ہے اور امام اسے پڑھنے کا پابند ہوتا ہے۔ ملک میں تبلیغ کی اجازت نہیں۔ ان کا خیال ہے کہ ہم نے جتنا مسلمان بننا تھا ہم بن چکے ہیں، ہمیں مزید تبلیغ کی ضرورت نہیں۔ تمام ریسٹورانوں میں ڈنر کے وقت موسیقی اور ناچ گانا چلتا ہے، جس میں گھریلو خواتین بھی شریک ہو جاتی ہیں۔ شراب عام دستیاب ہے لیکن کوئی شخص سرعام نہیں پی سکتا۔ لوگ صرف ریسٹورانوں میں شراب نوشی کر سکتے ہیں یا ہوٹل یا گھر میں، اور ہم نے پورے ملک میں کسی شخص کو لڑتے جھگڑتے نہیں دیکھا۔ بلکہ رکیے، ہم نے کسی شخص کو اونچی آواز میں کسی سے مخاطب ہوتے بھی نہیں دیکھا۔ کیوں؟ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں۔ میرے پاس اس کا بھی کوئی جواب نہیں کہ اگر یہ لوگ مسلمان ہیں تو پھر ہم کیا ہیں؟ دوسرا، اگر یہ لوگ پوری قوم میں نظم و ضبط پیدا کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں؟ کیا آپ کے پاس ان دو سوالوں کا جواب ہے؟